اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ناظرین اکرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ پروگرام نشر رمضان کے ساتھ ایم ٹی انٹرنیشنل آپ کی خدمت میں حاضر ہے آئیے تلاوت قرآن کریم کے ساتھ ہمارا پروگرام آج کا شروع کرتے ہیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون صور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم سورہ حشر کی آیات 24 اور 25 آپ نے ابھی سماعت فرمائی اس کا ترجمہ بیان فرمودہ حضرت خلیفۃ المسیح ثانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کچھ یوں ہے حق یہ ہے کہ اللہ وہ ہے جس کے سوا کوئی معبود نہیں وہ بادشاہ ہے خود پاک ہے اور دوسروں کو پاک کرتا ہے خود ہر عیب سے سلامت ہے اور دوسروں کو سلامت رکھتا ہے سب کو امن دینے والا ہے اور سب کا نگران ہے غالب ہے اور سب ٹوٹے ہوئے دلوں کو جوڑتا ہے بڑی شان والا ہے جن چیزوں کو یہ لوگ اس کا شریک قرار دیتے ہیں ان سے اللہ پاک ہے حق یہی ہے کہ اللہ ہر چیز کا پیدا کرنے والا اور ہر چیز کا موجد بھی ہے اور ہر چیز کو اس کی مناسب حال صورت دینے والا ہے اس کی بہت سی اچھی صفات ہیں آسمانوں اور زمین میں جو کچھ ہے اس کی تسبیح کر رہا ہے اور وہ غالب اور حکمت والا ہے ناظرین اکرام ان آیات کریمہ کے متعلق حضرت مسیح موعود علیہ الصلاۃ والسلام حضرت مسلم موعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور خلفاء نے جو تفسیر بیان فرمائی ہے اور جو احادیث میں سے بھی ہمیں نکات ملتے ہیں ان کے متعلق گفتگو کرنے کے لیے ان کے متعلق کچھ ہمارے سوالات کا جواب دینے کے لیے ہم نے آج دعوت دی ہے مکرم و محترم شہزاد احمد صاحب اور مکرم و محترم مظافر ملک صاحب کو جزاکم اللہ اسنجا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ مظافر صاحب ان آیات میں جو اللہ تعالیٰ کا تصور بیان کیا گیا ہے ان صفات کا بیان کرنے کا کیا مقصد تھا رضا جیسے کہ آپ کو معلوم ہے کہ ہر مذہب میں تقریباً ایک خدا تعالیٰ یا ایک وجود کا ایک تصور پایا جاتا ہے بے شک وہ مذاہب قدیم کیوں نہ ہوں یعنی مثلاً آسٹریلیا کے جو پرانے رہنے والے باشندہ
ایبوریجنیز جن کو ہم کہتے ہیں, جو کہ 40 یا 50 سال سے بھی زائد, 50,000 سال سے زائد موجود ہیں, ان میں بھی ایک خدا کا ایک تصور ہے. مذہب کا جو بنیادی مقصد ہے وہ ہے خدا اور انسان میں ایک تعلق پیدا کرنا. اسلام نے جس خوبصورتی کے ساتھ خدا تعالیٰ کی بارے میں بتایا اور خدا تعالیٰ کی صفات کے بارے میں بتایا, اس کی نظیر گزشتہ مذاہب میں ملتی نہیں, بالکل بھی نہیں ملتی. حتیٰ نسبت پیدا کرنا, اب رضا نسبت سے مراد ہے کہ میں اگر اس پین کو اٹھا سکتا ہوں, وہ اس لیے ہے کیونکہ میں بھی ایک فزیکل بینگ ہوں اور پین بھی ایک فزیکل چیز ہے. اب نسبت خدا تعالیٰ کے ساتھ کس طرح پیدا کیا جائے؟ خدا تعالیٰ تو کوئی فزیکل چیز نہیں ہے. خدا تعالیٰ تو جیسے قرآن کریم فرماتا ہے کہ اللہ نور السماوات والارض, خدا تعالیٰ تو نور ہے, ہر جگہ ہے. اس کے لیے نسبت پیدا کرنا, اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں ہی فرمایا ہے کہ صبغت اللہ, کہ اللہ تعالیٰ کا رنگ اختیار کرو. اللہ تعالیٰ کا کوئی رنگ بظاہر کوئی نہیں ہے, لیکن اس سے مراد ہے کہ اللہ تعالیٰ کی جو صفات ہیں ان کو اپناؤ. جس طرح اس آیت میں بھی کئی صفات کا ذکر ہے, الملک, القدوس, السلام, مہیمن, اسی طرح جب انسان اپنے اندر ان صفات کو اپناتا ہے, اسی طرح اسی کے مطابق انسان اللہ تعالیٰ کے ساتھ ایک نسبت پیدا کرنا شروع کر دیتا ہے, اور پھر اللہ تعالیٰ, خدا تعالیٰ کا قرب حاصل کرنے کا جو سفر ہے جو کہ لا متناہی ہے, اس میں ایک وہ مزید دروازہ کھلتا جاتا ہے, مزید اللہ تعالیٰ کی شفقت اور پیار ملتا ہے. اس کا جو سب سے اعلیٰ نمونہ ہم نے آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم میں دیکھا, جن کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وہ ما رمیت اذ رمیت ولکن اللہ رما, کہ وہ تو اس حد تک پہنچ چکے تھے کہ اللہ تعالیٰ گویا آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم جو کچھ کرتے وہ اللہ تعالیٰ ہی کرتا تھا. بلکہ اس طرح آپ نے ابھی ذکر کیا کہ اللہ تعالیٰ کی جو صفات ہیں وہ ایسی ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے جس طرح انسان کو پیدا کیا اس میں یہ صلاحیت بھی رکھی ہے کہ وہ ان صفات کو جذب کر سکتا ہے اور ان کو اختیار کر سکتا ہے. جس طرح حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ تخلقوا بإخلاق اللہ, کہ اللہ تعالیٰ کی جو صفات ہیں ان کو اپناؤ اور ان کا اظہار آپ کر سکتے ہو, اور پھر ایک نسبت پیدا ہوتی ہے تو ایک تعلق بڑھتا ہے. گزشتہ پروگرام میں بھی ہم نے بات کی تھی کہ جو بھی حکم اللہ تعالیٰ نازل کرتا ہے بنی نوع انسان کے لیے وہ بغیر حکمت اور دلیل سے نہیں ہوتا. اور اس آیت میں بھی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وہ الذی لا الہ الا ہو, کہ اللہ ایک ہے اور اس کا کوئی معبود نہیں. اب اس پہ محض بس ایمان لے آنا تو ایک مشکل کام ہے, لیکن پھر اللہ تعالیٰ نے اپنی صفات گنوائی, ان صفات کے ذریعے سے ہم اللہ تعالیٰ کو پہچان سکتے ہیں. ظافر صاحب نے بھی بیان کیا کہ اللہ تعالیٰ تو نور السماوات والارض ہے, وہ تو آسمان اور زمین کا نور ہے, اس کو ہم بظاہر کوئی اس کی کوئی شکل نہیں ہے یا جسم نہیں ہے جسے ہم اپنی آنکھوں سے دیکھ سکیں, لیکن جو اس کی صفات ہیں ان کا ظہور ہر وقت ہو رہا ہے, اور یہی ایک زندہ خدا کا ثبوت ہے. مثلاً خدا تعالیٰ کلیم ہے, وہ بولتا ہے, وہ سمیع ہے, وہ سنتا ہے, ہم دعا کرتے ہیں وہ ان کو سنتا ہے اور جواب دیتا ہے. ہماری خوابیں کئی سچی ہوتی ہیں اور پوری ہوتی ہیں, یہ ایک زندہ خدا سے ہمارا ایک تعلق ہے. اور یہ جو صفات ہیں یہ عام ہیں, اور حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے صفات الہیہ کے متعلق یہ فرمایا, میں پڑھ دیتا ہوں. حضور فرماتے ہیں خدا کا فیض عام ہے جو تمام قوموں اور تمام ملکوں اور تمام زمانوں پر محیط ہو رہا ہے. یہ اس لیے ہوا تاکہ کسی قوم کو شکایت کرنے کا موقع نہ ملے اور یہ نہ کہیں کہ خدا نے فلاں فلاں قوم پر احسان کیا مگر ہم پر نہ کیا, یہ فلاں قوم کو اس طرف سے کتاب ملی تا وہ اس سے ہدایت پاویں مگر ہم کو نہ ملی, یا فلاں زمانہ میں وہ اپنی وحی اور الہام اور معجزات کے ساتھ ظاہر ہوا مگر ہمارے زمانہ میں مخفی رہا. بس اس نے عام فیض دکھلا کر ان تمام اعتراضات کو دفع کر دیا اور اپنے ایسے وسیع اخلاق دکھلائے کہ کسی قوم کو اپنے جسمانی اور روحانی فیضوں سے محروم نہیں رکھا اور نہ کسی زمانے کو بے نصیب ٹھہرایا. گویا کہ جو اللہ تعالیٰ کی صفات ہیں وہ عام ہیں, جس طرح میں نے کہا کہ اللہ تعالیٰ کلیم ہے, وہ ہر ایک سے بولتا ہے. مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ انبیاء سے تو اللہ تعالیٰ ہم کلام ہوتا ہے, لیکن ایک عام انسان سے بھی اس کی زندگی میں وہ مزہ اس کو بہرحال چکھاتا ہے کہ وہ جو
کہ وہ سچی خواب اس کو اسے ہوتی ہے اور اس کے ساتھ اس کو ایک پتہ چلتا ہے کہ خدا زندہ ہے. اسلام کی اور خاص طور پر جماعت احمدیہ کی خصوصیت اور یہ خوبی اور خوبصورت چیز یہی ہے کہ اسلام کا خدا جو ہے اللہ تعالیٰ جس نے خود فرماتا ہے کہ تمام عیبوں سے پاک ہے, تمام صفات, تمام اچھی چیزیں جو ہیں وہ اس خدا میں پائی جاتی ہیں. حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی یہی خدا تعالیٰ کا تصور پیش کیا کہ جو لوگ کہتے تھے کہ خدا بولتا نہیں ہے, خدا کلام نہیں کرتا, وحی نہیں ہوتی, وہ تمام چیزیں حضور نے فرمایا کہ خدا اب بھی بولتا ہے جس طرح پہلے بولتا ہے. جی بالکل. چھوٹا سا ایک واقعہ, حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام اپنی کتاب میں فرماتے ہیں کہ یہ اسی موضوع پر کہ خدا تعالیٰ قدوس ہے, یعنی ہر عیب سے پاک ہے. بالکل. اور جو جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ مسلمان آج کل کہتے ہیں کہ خدا تعالیٰ نہیں بولتا, وہی آج کل بند ہے, لیکن خدا حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ خدا تعالیٰ قدوس ہے, وہ تمام عیوب سے پاک ہے. گونگا ہونا یعنی نہ بولنا یہ بھی ایک قسم کا عیب ہے, لہٰذا خدا تعالیٰ آج بھی بولتا, پہلے بھی بولتا تھا, آج بھی بولتا ہے اور آئندہ بھی بولے گا. ناظرین, اب ہم آج کے دن کے لیے, آج کی جو کال ہم کر رہے ہیں وہ ہم جا رہے ہیں فلپینز کی طرف. فلپینز میں ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر مکرم و محترم طلحہ علی مربی سلسلہ موجود ہیں. السلام علیکم طلحہ صاحب. وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. طلحہ صاحب, سب سے پہلے تو آپ یہ بتائیں کہ وہاں پر ٹائم کیا ہوا ہے فلپینز میں؟ اس وقت صبح کے 2:30 بج رہے ہیں اور سحر کے ٹائم ہونے میں, سحری کا وقت ہونے میں 2 گھنٹے بچے ہیں. اچھا اچھا, چلیں ٹھیک ہے پھر تو آپ محض سحری کا وقت آپ کے پاس ہو رہا ہوگا, سحری ہو رہی ہوگی, ساتھ ساتھ چلیں ساتھ ساتھ ہمارے سوالوں کے جواب بھی دیتے جائیں. سحری کے متعلق آپ بتا سکتے ہیں ہمیں کہ آج کل آپ کے روزے جو وہاں پر ہیں سحری اور افطاری میں کتنا فرق ہے؟ الحمدللہ فلپائن کے روزے جو ہیں وہ کافی حد تک متوسط روزے ہیں یورپ یا امریکہ کے روزوں کی طرح نہیں. ہمارا سحری کا وقت صبح 4:30 بجے سے لے کر اور افطار جو ہے وہ شام 4:15 سے لے کے شام 6:30 بجے تک ہوتا ہے. اچھا. تو اس طرح 14 گھنٹے سے 14.5 گھنٹے کا ہمارا روزہ بنتا ہے. اور موسم بھی الحمدللہ, اب آج کل بارشیں شروع ہوئی ہیں تو موسم بھی الحمدللہ کافی گرمی نہیں رہی جیسے پہلے تھی. تو الحمدللہ کے حال سے روزوں میں ہمارے لیے کافی اللہ تعالیٰ نے آسانی پیدا کی. ٹھیک ہے. تو طلحہ صاحب, یہ فلپینس کا جو ملک ہے اس میں جو مذہب اکثر لوگوں کا ہے وہ کیا عیسائی ہیں, مسلمان ہیں, کیا ہیں؟ جی, فلپائن جو ہے یہ اصل میں اس وقت تو 91% کیتھولک ہے. اچھا. اور کہتے ہیں 5-7% مسلمان اور باقی 3-4% جو ہیں وہ دوسرے فرقے عیسائیت کے موجود ہیں یہاں پر. مگر ایک وقت میں جس کو اسپینش انکویزیشن کا جو وقت تھا اس سے پہلے تمام ملک مسلمان ہوتا تھا. اور ابھی بھی فلپائن کا ایک بہت بڑا حصہ ہے جو خاص طور پر ملیشیا اور انڈونیشیا کے قریب کے جو دائرے ہیں ان میں ابھی بھی مسلمانوں کی تعداد زیادہ ہے, اور تقریباً ایسے بھی جزیرے ہیں جو پورے کے پورے مسلمان ہی ہیں. ٹھیک, بہت خوب. اور طلحہ صاحب یہ بھی بتاتے جائیں ہمیں کہ یہاں پر جماعت کا جو قیام ہے کتنی بڑی جماعت ہے ہماری, اور وہاں پر یہ تراویوں کا, دروس کا اہتمام کیا جاتا ہے, افطاری کا بھی اگر ہم بتا سکیں. فلپائن میں جہاں تک جماعت کے قیام کا تعلق ہے اس بارے میں مزید تحقیق کی ضرورت ہے. خاص طور میں ابھی ہمارا جلسہ سلانہ جب ہوا تھا تو اسی موضوع پر تحقیق کی تھی, اور اس وقت تک جو مجھے مواد ملا تھا اس میں اور جو شہادتوں کے بھی مطابق تھا وہ یہی تھا کہ 1955 میں 1954 میں یہاں پر جماعت قائم ہوئی. مگر ابھی پچھلے ہفتے مجھے ایک اور حوالہ ملا ہے جس میں حضور نے 1924 میں فرمایا تھا خلیفۃ المسیح ثانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہ 1924 میں حضور فرماتے ہیں کہ فلپائن کے بعض جزیروں میں بھی لوگوں نے احمدیت قبول کی ہے. تو 1955 سے تو باقاعدہ حضرت خلیفۃ المسیح ثانی کے خطبات کے جلسہ سالانہ میں فلپائن کا ذکر ملنا شروع ہو جاتا ہے, اور 1924 میں جیسا کہ حضور فرماتے ہیں کہ احمدیت کا نفوذ ہو چکا تھا. اس وقت جماعت کی تعداد جو ہے فلپائن میں وہ بہرحال جزیرے ہیں یہاں پر چھوٹے, تو کئی ایسے جزائر ہیں جن میں احمدی تھے ان سے رابطہ نہیں اس طرح رہ سکا. تو بہرحال فی الحال جماعت کی تعداد یہاں پر 1000 سے کم ہے, اور مختلف جزائر میں لوگ رہتے ہیں. اس وقت ہماری جو باقاعدہ صدارتوں کے ساتھ قائم جماعتیں ہیں وہ 8 ہیں, تو جہاں پر ہمارے معلمین اور ربیانی سلسلہ بھی کام کر رہے ہیں. اور جیسا کہ آپ نے کہا رمضان کے متعلق سے کس طرح یہاں پہ ہے, تو الحمدللہ پچھلے سال بھی اور اس سال بھی اس سے پہلے بھی
हमने कोशिश यही होती है कि तमाम मौलवीन के जरिए से सुबह फजर के बाद जो दर्स दिया जाता है उसमें भी हम रमज़ान की हदीस के मुताबिक अहादीस में जो रमज़ान के फजाल व बरकात का जिक्र आया है उनके बारे में दर्स दिया जाता है। और अक्सर जज़ायर में अक्सर जमातों में बाकायदगी से रोजाना तरावी की नमाज और दर्स कुरान का अहतमाम हो रहा है। खास साल को इस साल दो जमातों में अभी तक जो रोजे गुजारने का मौका मिला। अच्छा। एक हमारी जम्बुआंगा की जमात है वो सबसे बड़ी जमात रही है और अब खास कर मनीला में है तो दोनों जगह अल्हम्दुलिल्लाह। मनीला में दूरी की वजह से हम हफ्ते में दो दफ़ा तरावी और दर्स बाकायदगी से इसमें सारी फैमिली आती हैं जबकि बाकी जजायर में जहाँ पे फास्टों की तकलीफ नहीं वहाँ पर रोजाना ही अल्हम्दुलिल्लाह दर्स कुरान भी हो रहा है और तरावी की इखलाती तरावी भी पड़ी जा रही है। बहुत खूब तला साहब, आखिर में ये बताते जाएं कि 91% फीसद जो है आपने बताया कि कैथलिक हैं, तो वहाँ पर तबलीग के लिहाज से जमात का जो या इस्लाम का पैगाम पहुँचाने के लिहाज से जमात को कोई मुश्किलात का सामना तो नहीं करना पड़ता? जमात को जहाँ तक मुश्किलात का सामना है, मुश्किलात तो हर जगह ही हैं। यहाँ पर ईसाइयों की तरफ से एक जगह ईसाइयों को तबलीग का ताल्लुक है जहाँ तक, तो उस बारे में सबसे बड़ी मुश्किल ये है और इसको आप मुश्किल भी कह सकते हैं और इसको आप हमारे लिए एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी भी कह सकते हैं कि यहाँ पर इस्लाम का तसव्वुर बहुत ही नेगेटिव है। उसकी एक बड़ी वजह ये भी है कि बहुत अरसे से यहाँ पर सेपरेशन मूवमेंट चल रही हैं जो मुसलमान इलाकों में चलती हैं और क्योंकि वो सेपरेशन मूवमेंट एक पोलिटिकल मकसद से चला रहे होती है, जाहिर सी बात है उसको जैसा कि बाकी जगहों में हम देखते हैं कि इस्लाम का नाम उसके लिए इस्तेमाल किया जाता है। तो आमतौर पर यहाँ पर इस्लाम का तसव्वुर यही है कि दहशतगर्द, अभी पिछले हफ्ते ही एक कैनेडियन सिटीजन को अगवा करके मार दिया गया क्योंकि तवान नहीं दिया गया, तो हम मुसलमानों का यहाँ पे तसव्वुर जो है वो यही है कि खूना शाम और दहशतगर्द किस्म के लोग। और जहाँ तक मुसलमानों का ताल्लुक है, मुसलमानों में तबलीग का, तो जमात अहमदिया के खिलाफ मुखालफत 95 में भी हमारी एक मस्जिद को के ऊपर हमला किया गया था। अच्छा। और अब भी रिसेंटली भी कुछ बार मसाइल हुए हैं, तो मुखालफत तो उस तरह है मगर जहाँ जैसे कि मसीह माऊद अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जहाँ मुश्किलात होती हैं जहाँ मुखालफत होती है अल्लाह ताला वहीं रास्ते भी पैदा करता है, वहीं पौधे भी लगते हैं। तला साहब, एक और सवाल सहरी इफ्तारी के लिहाज से हम पूछना चाहते हैं कि यहाँ पर आपके फिलिपाइंस में लोग क्या किस किस्म का खाना खाते हैं, क्या आपकी नेशनल डिश है? जी, इस लिहाज से हमारे जो पाकिस्तानी भाई हैं या उर्दू बोलने वाले सुने हैं तो जहाँ जिस तरह हमारी इफ्तारी में पकौड़े और समोसे और इस तरह इहतमाम किया जाता है, यहाँ पर उस तरह का रिवाज नहीं। यहाँ की जो स्टेपल फूड है, जो यहाँ का मेन गज़ा है, वो चावल है। अच्छा। तो सुबह शाम दोपहर हर वक्त यहाँ पे चावल ना हो तो खाना ना मुकम्मल रहता है। तो आम जो हमारे फिलिपिनी भाई हैं, जो फिलिपिनी लोग हैं, वो तो चावल के साथ ही सहरी करते हैं। और जैसे कि मैं बताया कि मैं जम्बुआंगा की जमात में भी हम कुछ रोजे गुजारने का वक्त मिला, तो वहाँ पे अल्हम्दुलिल्लाह जमाती तौर पर हम अफ्तारी का इंतजाम करवाते हैं बल्कि बाकी जगहों पर भी मनीला में भी होता है। तो यहाँ की एक जो मशहूर डिश है जिसको मेरे ख्याल में लोग ताज्जुब भी करेंगे और शायद पसंद भी करें, अदुस्कालजो कहलाती है, जो अफ्तारी के वक्त में उसी से रोज़ा खोला जाता है क्योंकि उसके लिए गजाइत बहुत होती है। और उसको आप यूँ समझ लें कि हमारी जो खिचड़ी है, उस खिचड़ी को अगर सूप की तरह बनाया जाए, तो चावल के अंदर चिकन और दूसरे मसाला जात थोड़े बहुत नमक मिर्च डाल के उसको हलीम की तरह घोटा जाता है 2-3 घंटे और फिर वो बड़ी सूप की टाइप की चीज़ जो है उसको फिर सोया सॉस या मिर्चें डाल के खाते हैं। तो हमारे तमाम भाई जो हम दिल्लियों में भी अफ्तारी करते हैं तो जमाती तौर पर उसका इंतजाम किया जाता है, हम सारे बैठ के पहले उसका हल्दो खाते हैं, अफ्तारी करते हैं, तो उसके बाद नमाज और दर्स वगैरह का इतमाम होता है। बहुत खूब, जज़ाकअल्लाह निज़ा तला अली साहब हमारे साथ लाइन पर मौजूद थे टेलीफोन लाइन पर। फिलीपींस आज हम फिलीपींस के जो मरबी साहब हैं तला अली साहब, उनसे बात की थी। जज़ाकअल्लाह तला साहब, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन इकराम, अगला सेगमेंट हमारा हदीस का है। आइए पहले हदीस का अरबी टेक्स्ट सुनते हैं, उसके बाद उसका तर्जमा पढ़ते हैं, उसके बाद फिर हमारे मेहमानों से कुछ गुफ्तगू करते हैं। عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما من يوم يصبح العباد فيه إلا ملكان ينزلان فيقول أحدهما اللهم أعط منفقا خلفا ويقول الآخر اللهم أعط ممسكا تلفا
حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہر صبح دو فرشتے اترتے ہیں، ان میں سے ایک کہتا ہے اے اللہ خرچ کرنے والے سخی کو اور دے اور اس کے نقش قدم پر چلنے والے اور پیدا کر، دوسرا کہتا ہے اے اللہ روک رکھنے والے کنجوس کو ہلاکت دے اور اس کا مال و متاع برباد کر۔ حدیث میں جو ہم نے پڑھا ہے ظاہر ہے اس کا تعلق مالی قربانی کے ساتھ ہے، لیکن ظافر صاحب اور شہزاد صاحب آپ مجھے بتائیں یا ہمیں ناظرین کو بتا سکتے ہیں کہ مال کا مذہب کے ساتھ کیا تعلق ہے؟ رضا، مال کا تو مذہب کے ساتھ بہت گہرا تعلق ہے۔ جس مذاہب پر بھی ہم غور کریں، ہر مذہب میں کہیں نہ کہیں ایک ذکر اس کا بھی ہے۔ جیسا ہم پہلے بات کر رہے تھے کہ خدا تعالیٰ کا ایک تصور ہے، ساتھ ہی ایک یہ بھی تصور ہے کہ اپنے مال میں سے کچھ حصہ ادا کریں۔ اور اسلام نے تو بنیادی طور پر حقوق اللہ اور حقوق العباد کی شکل میں اس کا ایک پہلو بیان کر دیا۔ تو مثلا جیسا کہ فرمایا کہ سورہ البقرہ کے شروع میں ہی جو متقی کی ایک صفت اللہ تعالیٰ نے بیان کی ہے، وہ تو یؤمنون بالغیب ومما رزقناہم ينفقون، یعنی جس میں سے اللہ تعالیٰ نے ان کو دیا وہ خرچ کرتے ہیں۔ یعنی ایک شروع میں ہی بیان کر دیا کہ انفاق فی سبیل اللہ کا پہلو ایک نہایت ہی اہم پہلو ہے۔ ایک اور آیت میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ لن تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون، کہ تم ہرگز نیکی کو پا نہیں سکو گے جب تک کہ تم ان چیزوں میں سے خرچ کرو جن سے تم محبت کر رکھتے ہو۔ یعنی مال ایک ایسی چیز ہے جس سے بندہ رغبت رکھتا ہے۔ اور رضا، بات دراصل قربانی کی ہے۔ قربانی تو تب ہوتی ہے جب ایسی چیز ہو جس کی آپ کو ضرورت ہو یا جس کی آپ کے پاس کمی ہو۔ مثلا ایک شخص جس کے پاس 1,000,000 pounds ہے مثلا، وہ اس میں سے 1,000 pounds اگر خرچ کرتا ہے، ٹھیک ہے، اس کا یقیناً اللہ تعالیٰ نیت پر جاتا ہے، لیکن اس کے لیے اس کے مقابل پر اگر جس کے پاس صرف 10,000 pounds ہے وہ اس میں سے 1,000 نکالتا ہے، یقیناً اس میں ایک فرق ہے۔ جو گھر میں عام اشیاء جو فالتو پڑی ہوئی ہیں اس میں سے اگر آپ کچھ نکال کے دے دیں تو اس کا انسان کو کیا ایک اٹیچمنٹ ہوتی ہے بنسبت ان چیزوں سے جن کی آپ کو ضرورت ہے یا جن کے ساتھ آپ کو واسطہ پڑنا ہے۔ اس لیے جو اسلام نے بیان کیا ہے وہ ہے کہ اس میں سے جو خرچ کرو جس کی آپ کو ضرورت ہو۔ جب یہ آیت نازل ہوئی لن تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون، تو روایت میں ملتا ہے کہ حضرت ابو طلحہ رضی اللہ عنہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے، انہوں نے فرمایا کہ جو سب سے زیادہ مجھے عزیز چیز ہے وہ ایک باغ ہے جو ان کے مدینہ میں ہی تھا، تو وہ میں پیش کرتا ہوں۔ اور یہی وہ قربانی ہے جو صحابہ اکرام نے ہمارے لیے ایک نمونے کے طور پر پیش چھوڑ کے گئے۔ شہزاد صاحب، قرآن مجید میں ہمیں آیات ملتی ہیں کہ انسان کو اتنا بھی نہیں خرچ کرنا چاہیے کہ بعد میں دوسروں کے سامنے ہاتھ پھیلاتا پھرے، تو کیا خرچ کرنے کی اللہ تعالیٰ کی راہ میں قربانی کرنے کی کوئی حدود ہیں؟ اگر ہیں تو کیا ہیں، اگر نہیں ہیں تو کیوں نہیں ہیں؟ رضا صاحب، آپ نے قرآن کریم کی آیت کا جو حوالہ پیش کیا اس میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اتنی بھی تنگ دستی سے جو ہے مال خرچ نہیں کرنا چاہیے کہ انسان بالکل ہی کچھ نہ دے، اور اتنے اسراف سے بھی نہیں خرچ کرنا چاہیے کہ انسان پھر اس کے بعد جو ہے لوگوں سے سوال کرتا پھرے۔ تو اسلام تو ایک ایسا مذہب ہے جو درمیانی جو راہ ہے وہ اختیار کرنے کی تلقین فرماتا ہے، اور اس سلسلے میں بھی آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بعض واقعات ملتے ہیں جہاں، جس طرح بھی مظافر صاحب نے بیان کیا واقعہ کہ حضرت ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو اپنی سب سے محبوب ترین چیز تھی وہ پیش کی اسلام کے لیے، تو بعض ایسے صحابہ بھی تھے جنہوں نے اپنا سارا جو ہے مال جو ہے وہ اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کا فیصلہ کیا۔ مثلا ایک واقعہ ہے کہ ایک صحابی نے یہ فیصلہ کیا کہ وہ اپنی وفات کے بعد جو وصیت انہوں نے لکھی کہ اپنا تمام مال جو ہے وہ اسلام کے لیے خرچ کر دیں گے، وقف کر دیں گے۔ تو آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک تہائی کافی ہے، کیونکہ تمہارے اہل کا بھی حق ہے، اور یہ نہ ہو کہ تمہارے جانے کے بعد وہ معاشرے میں لوگوں سے سوال کرتے رہیں۔ تو اس لیے آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کا بھی لحاظ رکھا ہے کہ اتنا خرچ انسان کرے
کہ تا پھر وہ دوسروں سے سوال نہ کرتا رہے اس کے بعد یا اس کے اہل. لیکن اس سلسلے میں ایک واقعہ ملتا ہے اکثر کو اس کا پتہ ہے کہ ایک مرتبہ آ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مالی خرچ کی تحریک کی اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس نیت سے کہ میں سب سے جو ہے آگے بڑھ کر یہ قربانی پیش کروں گا, اپنا گھر کا نصف مال جو تھا وہ آ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پیش کیا, اور وہ سمجھ رہے تھے کہ مجھ سے کوئی سبقت نہیں لے جائے گا. لیکن جب وہ پہنچے تو پتہ چلا کہ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنا سارا مال جو تھا وہ اللہ کی راہ میں خرچ کر دیا تھا اور آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے پیش کیا ہوا تھا. اور حضرت مسلم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس واقعے کی روشنی میں ایک بڑی لطیف بات بیان فرمائی ہے. حضور فرماتے ہیں کہ اصل میں حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے گو اپنا سارا مال آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو پیش کر دیا تھا اللہ کی راہ میں, لیکن دراصل جو مال کمانے کا جو ہنر تھا یا وہ جو فن تھا, یہ ملکہ تھا جو جس سے وہ آگے مزید مال کما سکتے تھے, کیونکہ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ ایک بہت بہترین تاجر تھے. اور جب وہ مکہ سے مدینہ ہجرت کی تو اس وقت ان کے پاس کوئی مال دولت نہ تھی, لیکن اپنے اس ہنر کی وجہ سے حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بہت جلد دوبارہ مال و دولت صاحب مال ہو گئے. اس لیے وہ جو منبع تھا, وہ جو ہنر تھا, وہ بہرحال ان کے پاس تھا, وہ نہیں خرچ ہوا. اس لیے اس آیت کی روشنی میں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے گو اپنا سارا مال دے دیا تھا, لیکن اس آیت کے تحت انہوں نے وہ جو سورس تھا جس کو حضور نے فرمایا رئیس المال تھا, وہ بہرحال ان کے پاس تھا, سوال اور اس کے دینے کے باوجود وہ پھر مزید مال کما سکتے تھے. سوال یہی لوگوں کا ہوتا ہے نا کہ مطلب کہ اگر جو آیت ہم نے پیش کی ہے اس حساب سے اگر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مثال دیکھی جائے تو انہوں نے تو سارا کچھ دے دیا, انہوں نے تو سب کچھ, لیکن گو انہوں نے دے دیا تھا, اس کے باوجود وہ جو ہنر تھا جس سے وہ مزید مال کما سکتے تھے وہ بہرحال ان کے پاس تھا, اور ان کو پتا تھا کہ یہ دے کے اور بھی کما سکتے تھے, اور ویسے بھی اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے کہ جو اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں اس مال میں برکت پیدا ہوتی ہے. لیکن اس کے علاوہ حضور مسیح نے فرمایا کہ وہ ملکہ بہرحال ان کے پاس تھا جس سے وہ مزید خرچ کر سکتے تھے. مطلب ان لوگوں کے لیے جو کہ مثلا ان کی سورس آف انکم یا جس چیز سے وہ کماتے ہیں ریگولر انکم ہے, اس چیز کو بھی اگر وہ خدا تعالیٰ کی راہ میں گو کے نیک نیت اسی کرنا چاہیں, لیکن وہ وہاں پر ان کو رک جانا چاہیے جس طرح کہ ہم نے ابھی دیکھا سنا. جزاکم اللہ حسن جزا. ناظرین, فلپینز کی بات ہم نے اس سیکشن سے پہلے کی تھی, ہم نے طلح علی صاحب سے بات کی, انہوں نے فلپینز کی نیشنل ڈش کے متعلق کچھ بتایا جو کہ چاول ہیں. چاول بہت استعمال کیے جاتے ہیں, صبح دوپہر شام چاول استعمال کیے جاتے ہیں. آج ہم نے بھی ایک کلپ جو ہے ایم ٹی اے انٹرنیشنل اسٹوڈیوز پاکستان کی طرف سے تیار کردہ ہم آپ کے سامنے پیش کرتے ہیں. آج دیکھتے ہیں ایم ٹی انٹرنیشنل پاکستان اسٹوڈیوز کی جو کلپس ہمیں موصول ہوتی ہیں کوکنگ سیکشن کے لیے, ان میں کون سی ڈش تیار کی جاتی ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج ہم رمضان میں افطار کے لیے آپ سب کے پسندیدہ پھل کھجور کا ایک مشروب لے کے آئے ہیں. کھجور وہ پھل ہے جس کا ذکر اکثر مذہبی کتابوں میں اور قرآن کریم میں بالخصوص بڑی تفصیل سے ملتا ہے. کھجور اپنے اندر توانائی کا ایک بہت بڑا ذخیرہ رکھتی ہے. اس کے فوائد بے شمار ہیں. حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کھجور بہت پسند تھی, اور آپ کھجور خود بھی کھایا کرتے تھے, اور جب بچہ کوئی پیدا ہوتا تھا تو اس کو گھٹی دی جاتی تھی تو اس کو بھی منہ میں چبا کے کھجور کی گھٹی اس کو دے دیتے تھے. طبی طور پہ کھجور اپنے اندر بے پناہ فائدہ رکھتی ہے. اس کے اندر وائٹامنس کا ایک بہت بڑا ذخیرہ ہے, اس میں مینگنیز ہوتا ہے, اس میں پوٹاشیم کا بہت بڑا ذخیرہ ہے, اس میں ایسے اجزاء پائے جاتے ہیں جو کینسر کو کنٹرول کرنے میں مدد کرتے ہیں, موٹاپے کو کنٹرول کرنے میں مدد کرتی ہے, اور اگر جسم پتلا ہو تو اس کو موٹا بھی کرتی ہے. اگر کھجور کو تر کے ساتھ یا ککڑی کے ساتھ یا اس کے ساتھ کھیرے کے ساتھ ملا کے کھایا جائے تو کھجور آپ کے ویٹ کو نارمل رکھتی ہے اور اس کو کنٹرول میں رکھتی ہے. کھجور جو ہے یہ توانا, اس میں چونکہ فرکٹوز شکر اور گلوکوز کی بہت زیادہ مقدار ہے اس لیے یہ توانائی بخشتی ہے اور انسٹنٹ توانائی بخشتی ہے.
اگر افطار میں دو یا تین کھجوریں کھا لی جائیں تو جسم میں جو دن بھر کمزوری واقع ہوتی ہے اس کمزوری کو دور کر دیا. چنانچہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کھجور سے روزہ افطار کیا کرتے تھے اور کھجور کو پسند کرتے تھے. ایک حدیث میں آتا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو کھجور کھیرے کے ساتھ کھانا پسند تھی. چنانچہ عبداللہ بن جعفر روایت کرتے ہیں کہ سب سے آخری زمانے میں میں نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جب دیکھا تو آپ کے ایک ہاتھ میں کھجوریں تھیں اور ایک ہاتھ میں آپ کے کھیرے تھے. تو کبھی آپ کھجور کھاتے تھے اور کبھی آپ کھیرا کھاتے تھے. اور اس قسم کی بے شمار روایات ہمیں حدیث کی کتابوں میں مل جاتی ہیں اور خصوصاً وہ کتابیں جو طب کے نقطہ نظر سے حدیث سے مرتب کی گئی ہیں. اب ہم آتے ہیں اپنے پروگرام کی طرف. جو مشروب میں آج آپ کو بنانے سکھا رہا ہوں اس میں کھجور ہم استعمال کریں گے, کچھ کریم استعمال کریں گے اور دودھ استعمال ہوگا, اور اس کو ٹھنڈا کرنے کے لیے ہم اس میں برف ڈالیں گے. تو ہم شروع کرتے ہیں. سب سے پہلے کھجور کو ہم لیتے ہیں. میں نے نرم ایرانی کھجوریں میں استعمال کر رہا ہوں. آپ کوئی بھی کھجور استعمال کر سکتے ہیں, یہ سخت کھجور بھی ہے اس کو بھی استعمال کیا جا سکتا ہے. تو یہ جو نرم کھجور ہے اس کو ہم کھجور لیتے ہیں اور اس کو اس طرح کھول کے اس میں سے اس کی گٹھلی نکال دیتے ہیں, اور گٹھلی نکال کے جو اس کا حاصل ہوگا ہمیں وہ کھجور کا گودا ہوگا. تو وہ گودا اس وقت میرے سامنے ہے. یہ بلینڈر ہے, اس بلینڈر میں میں یہ گودا ڈالوں گا. اور اس میں کچھ مقدار میں دودھ کی شامل کروں گا. اور اگر آپ چاہیں تو چینی شامل کر سکتے ہیں, کیونکہ بعض لوگ تیز چینی پسند کرتے ہیں, لیکن کھجور چونکہ خود میٹھی ہوتی ہے تو اس لیے اس میں زیادہ چینی شامل کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی. لیکن اگر آپ کو کھجور کی مقدار کم ہے اور افراد کی تعداد زیادہ ہے تو آپ زیادہ دودھ ڈالتے ہیں کم کھجور میں تو پھر تھوڑی بہت چینی شامل کی جا سکتی ہے. تو اس طرح ہم اس میں تھوڑی سی یہ برف شامل کریں گے. برف بھی آپ اپنی ضرورت کے مطابق شامل کر سکتے ہیں. اگر زیادہ ٹھنڈا پینا چاہیں تو زیادہ برف شامل کر لیں, اگر کم ٹھنڈا پینا چاہیں تو کم برف شامل کریں. اور برف گھر کی اگر ابلے ہوئے پانی کی یا فریج کی جمی ہو تو زیادہ بہتر ہے, کیونکہ آج کل جو باہر سے برف کارخانوں سے ملتی ہے اس کے بارے میں مختلف قسم کی ہمیں جو معلومات حاصل ہوتی ہیں کہ وہ اچھے پانی سے نہیں بنائی جاتی. برف شامل کر کے ہم اس کو بلینڈر کو بند کریں گے اور اس کو ہم چلا دیں گے. لیجیے, ہمارا یہ کھجور کا ڈرنک جو ہے یہ اب تیار ہو گیا ہے. اب ہم اس مشروب کو گلاسوں میں منتقل کریں گے. اب میں گلاس لیتا ہوں. یہ ہمارے پاس دو گلاس ہیں, ایک بڑا ہے ایک چھوٹا. تو اس میں ہم پہلے تھوڑا سا اس کو زیادہ ذائقے دار اور مزیدار کرنے کے لیے اس میں ہم ونیلا آئس کریم کے ایک دو لمپس ڈال دیں گے. اگر آپ کے پاس سکوپر ہے تو سکوپ اس کے ذریعے نکال کے آئس کریم اس میں ڈال دیں. یہ آئس کریم ہم نے ڈالی. ہم نے اس میں ونیلا آئس کریم یوز کیا. آپ اپنی پسند کے مطابق, اپنے ذائقے کے مطابق, اپنے ذوق کے مطابق کوئی بھی دوسری آئس کریم بھی یوز کر سکتے ہیں. اگر آپ اس میں چاکلیٹ مکس کرنا چاہیں تو اس ڈرنک میں ڈائریکٹ چاکلیٹ کے بھی چاکلیٹ پاؤڈر کے دو چمچ ڈال لیں تو پھر بھی یہ ڈرنک کا ذائقہ ذرا اور, بعض لوگوں کو پسند نہیں آتا کھجور کا ذائقہ, تو وہ بہتر ہو سکتا ہے. لیجیے, ہم نے اب اس کو اس میں منتقل کر رہے ہیں. ذرا اس کو ہلا لیں تاکہ یہ اس کا جو کھجور ہے وہ نیچے بعض اوقات رہ جاتی ہے. اس کے اوپر ہم, یہ ہمارے پاس کریم ہے جو ہم نے وہ ہم اس کے اوپر ڈال رہے ہیں تھوڑی سی. اصل میں کریم لگا کے اس کو تھوڑی دیر کے لیے فریزر میں رکھ دیا جاتا ہے یا کسی ٹھنڈی جگہ پہ تاکہ اس کے اوپر ہم ڈریسنگ کر سکیں. تو اس وقت اتنا وقت نہیں ہے کہ اس کو ہم ٹھنڈا کر سکیں اچھی طرح, تو اس کی ڈریسنگ کرنے کے لیے ہم اس کے اوپر ایک کھجور بھی رکھ دیتے ہیں.
تو لیجئے یہ ہمارا کھجور کا سافٹ ڈرنک ہے، یہ تیار ہو گیا ہے اور آپ اس کو انجوائے کر سکتے ہیں، بہت ریفریشنگ ہے اور بہت زیادہ آپ کو تقویت بھی دے گا افطاری کے بعد۔ اس کو صرف افطاری میں نہیں بلکہ کسی وقت بھی بنا کے اپنے مہمانوں کے لیے بھی پیش کیا جا سکتا ہے۔ ڈیٹ ڈیلائٹ ڈرنک بنانے کے لیے ہمیں چاہیے کھجور، کریم، دودھ، چینی، برف اور ونیلا آئس کریم۔ یہ تمام اشیاء آپ حسب ضرورت استعمال کر سکتے ہیں۔ ڈیٹ ڈیلائٹ ڈرنک بنانے کے لیے کھجوروں کو کھول کر اس کی گٹھلیاں نکال لیں، بلینڈر میں دودھ ملا کر بلینڈ کریں اور حسب ضرورت چینی ملا کر اور برف شامل کر کے بلینڈ کریں۔ ایک گلاس میں آئس کریم ڈال کر ڈرنک کو انڈیل دیں اور اس کے اوپر تھوڑی سی کریم ڈال کر فریزر میں چل کر لیں اور پھر اس کے بعد کھجوروں کو لگا کر پیش کریں۔ جی ناظرین، یہ تھی ڈیٹ ڈیلائٹ ڈرنک کی ترکیب جو آپ نے ملاحظہ فرمائی، ابھی جو ایم ٹی اے انٹرنیشنل پاکستان اسٹوڈیوز کی طرف سے بہت محنت کے ساتھ ہمیں تیار کر کے دیے جاتے ہیں کلپس ہماری کوکنگ سیکشن کے لیے۔ جزاکم اللہ احسن الجزا، بہت اچھی ترکیب تھی، خاص طور پر رمضان کے دوران آخری دنوں میں اگر آپ دیکھیں تو کھجوروں کی کافی ساری جو مقدار کٹھی ہو جاتی ہے، تو ان کو ملک شیک میں آپ ڈال کر اس سے مستفیض ہو سکتے ہیں، خاص طور پر اس گرمی کے موسم میں بہت ہی اچھا، یہ اچھی ترکیب تھی، جزاکم اللہ۔ ناظرین، اگلا سیکشن ہمارا، اگلا سیگمنٹ جو ہے وہ ہے صحت کے متعلق۔ آئیے ہم ڈاکٹر طارق باجوہ صاحب کے ساتھ کچھ گفتگو کرتے ہیں۔ ڈاکٹر صاحب، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام۔ ڈاکٹر صاحب، آج ہم کچھ ڈائبٹیز، ذیابتیس کے بارے میں کچھ بات کرنا چاہتے ہیں۔ پہلے تو آپ یہ ہمیں بتائیں کہ ڈائبٹیز ہے کیا چیز۔ ڈائبٹیز کے بارے میں تو پورا پروگرام کیا جا سکتا ہے، اتنا بڑا یہ بڑا وسیع مضمون ہے، لیکن بنیادی طور پر یہ کہنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے جو انسان کو جسم دیا ہے وہ عدل کا ایک بہترین نمونہ ہے، اور اس میں مختلف چیزیں، مختلف الیکٹرولائٹس ہیں، اسی طرح سے شوگر بھی اس میں ایک بیلنس میں ہے۔ اچھا، وہ اگر زیادہ یا کم ہو کسی بھی طرف تو وہ بیماری ہوتی ہے، اور ڈائبٹیز جس کو عام لفظوں میں شوگر کہا جاتا ہے، اس میں خون میں گلوکوز کی تعداد جو مقدار ہے وہ بڑھ جاتی ہے، اور اس کی وجہ مختلف وجوہات ہو جاتی ہیں، اور اس کی بنا پر ہی اس کو مختلف اقسام میں جو ہے تقسیم کیا جاتا ہے، اس کی کلاسیفیکیشن، جیسے ٹائپ 1 اور ٹائپ 2 ڈائبٹیز کہا جاتا ہے۔ ٹائپ 1 وہ ہوتی ہے جس میں انسولین جس میں نہیں پائی جاتی، اور اس کی بھی پھر آگے دو وجوہات ہوتی ہیں، ایک یہ کہ پتہ نہیں کیوں نہیں ہوتی، اور دوسری جو ہے وہ اس میں کہتے ہیں کہ اس کا آٹو امیون ڈیزیز ہے، جس میں کہ جو سیل جو کہ پینکریاس کے سیلز جو ہوتے ہیں، آئل ٹرپلنگر ہیں، جو انسولین بناتے ہیں، کسی وجہ سے ان کو ڈیمیج ہو جاتے ہیں اور انسولین نہیں بنتی، تو وہ ٹائپ 1 ہوتی ہے، اور یہ جو ہے اس کو یہ کم لوگ ہیں جو اس کا شکار ہوتے ہیں، اور خاص طور پر ایشینز جو ہیں ان میں ٹائپ 2 ڈائبٹیز ہوتی ہے، جو کہ میچورٹی آن سیٹ جس کو کہتے ہیں کہ بڑی عمر میں جا کے 40 سال کے قریب وہ ظاہر کرتی ہے اپنے آپ کو، اور اس میں بنیادی وجہ یہ ہوتی ہے کہ انسان کے جو جسم کے سیلز ہیں وہ انسولین کے اثر کو قبول کرنے سے انکار کر دیتے ہیں، اور انسولین کا کام یہ ہوتا ہے کہ وہ جو شوگر خون کے اندر موجود ہوتی ہے جب آپ خوراک کھاتے ہیں اور وہ خون کے اندر شامل ہوتی ہے، تو وہ آپ کے سیل کو ملنی چاہیے تاکہ آپ کے جسم کے اندر پہنچنی چاہیے، لیکن اس کو پہنچانے کے لیے انسولین ضروری ہے۔ اب باوجود انسولین ضروری وہاں موجود ہونے کے، جب وہ سیلز انسولین کو رسپونڈ نہیں کرتے تو وہ شوگر جو ہے وہ خون میں موجود رہ جاتی ہے، اور وہ حال یہ ہو جاتا ہے کہ جیسے سمندر میں انسان پیاسا ہوتا ہے کہ بے شمار گلوکوز تو موجود ہوتی ہے لیکن انسان کو پہنچ نہیں پا رہی ہوتی، تو اس طرح سے ٹائپ 1 اور ٹائپ 2 اس کو ڈیوائڈ کرتے ہیں۔ تو ڈاکٹر صاحب، یہ جو ڈائبٹیز ہوتی ہے، اکثر مثلاً بہت ساری بیماریاں ایسی ہوتی ہیں جو کہ لوگوں کا یہ تصور ہوتا ہے کہ عمر کی وجہ سے، عمر کا تقاضا ہوتا ہے کہ جتنا زیادہ انسان عمر میں بڑھتا ہے اتنی زیادہ بیماریاں لگتی ہیں، تو ڈائبٹیز کا عمر کے لحاظ سے کچھ تعلق ہے اس کا کہ نہیں؟ جیسے میں نے پہلے بتایا کہ اس کا عمر کے لحاظ سے اس طرح تعلق ہے کہ بڑی عمر میں یہ جا کے ظاہر ہوتی ہے ٹائپ 2 ڈائبٹیز، لیکن جو ٹائپ 1 ہے اس کا کوئی عمر سے تعلق نہیں، بلکہ ایک زمانے میں اس کو جوبینائل ڈائبٹیز کہا جاتا تھا کہ یہ بچوں کی بیماری ہے، اگرچہ اب انہوں نے اس کا نام بدل دیا ہے، لیکن
بڑی عمر میں جا کے ہی اپنے آپ کو ظاہر کرتی ہے, لیکن اصل اس کی وجہ عمر نہیں ہوتی, اصل اس کی وجہ آج جو آج کل انہوں نے تحقیق سے جو ثابت ہوا ہے وہ یہ ہے کہ ایک تو آپ زیادہ آپ کا وزن زیادہ بڑھ جاتا ہے, خوراک زیادہ ہوتی ہے اور ایکسرسائز کم ہوتی ہے, تو یہ بنیادی وجہ ہے اس کی شوگر کے ہونے کی. ٹھیک ہے. اور اس کا ثبوت یہ ہے کہ وہ لوگ جو کہ زیادہ وزن تھا جن کا, انہوں ان میں سرجری کی گئی ہے اور بیریٹرک سرجری جس کو کہتے ہیں, ان کے وزن کو کم کر لیا گیا ہے, جب انہوں نے وزن کم کیا تو ان کی شوگر غائب ہو گئی ہے, یعنی بالکل ختم ہو گئی ہے. تو اس کی وجہ سے اب یہی کہتے ہیں کہ اس کی وجہ جو ہے آپ کا زیادہ وزن ہے, جب آپ زیادہ کھاتے ہیں اور ایکسرسائز کم کرتے ہیں تو وزن بڑھتا ہے, اور اس بڑھنے کے نتیجے میں یہ بیلنس جو ہے وہ ختم ہوتا ہے اور یہ جو ہے نا شوگر کا شکار ہوتے ہیں. تو ڈاکٹر صاحب, اس سے بچنے کے لیے مطلب آپ نے ایک طریقہ تو آپ نے بتایا کہ ایکسرسائز زیادہ ہونی چاہیے, کھانے کا جو ہے وہ ہمیں خیال رکھنا چاہیے کہ کیا ہم کھاتے ہیں کتنا کھاتے ہیں, تو لیکن اس سے بچنے کے لیے جن کیا کیا اور کیا چیزیں ہیں جو ہیں وہ ہم کر سکتے ہیں؟ بنیادی طور پہ تو یہی ہے کہ جو آپ کا لائف سٹائل ہے اس کو آپ دیکھیں کہ میجر تین فیکٹرز ہیں, خوراک اس کو دیکھیں کہ آپ بیلنس ڈائٹ کھائیں, جس طرح میں نے پہلے کہا کہ عدل جو ہے ہر جگہ ضروری ہے, آپ کی خوراک بیلنس ہونی چاہیے. اس میں اگر آپ کاربوہائیڈریٹس کا مثلا زیادہ استعمال کر دیں گے, ابھی چاولوں کا ذکر پہلے ہو رہا تھا کہ چاول اگر مسلسل چاول کھائیں گے تو وہ بھی شوگر کر سکتے ہیں کیونکہ وہ صرف کاربوہائیڈریٹس ہیں. تو بیلنس ہونا چاہیے, پروٹین بھی ہو, کاربوہائیڈریٹ بھی ہو, فیٹ بھی ہو. اور فیٹ میں بھی بعض لوگ جو فیٹ کے نام سے بالکل گھبرا جاتے ہیں, فیٹ میں آپ کی سلیکشن ہونی چاہیے کہ آپ وہ فیٹ کھائیں جس میں جو ہے سیچوریٹڈ فیٹس نہ ہوں, بلکہ ایدر پولی ان سیچوریٹڈ فیٹ ہوں یا پولی مونو سیچوریٹڈ فیٹس جو کہ نٹس وغیرہ میں پائے جاتے ہیں. تو آپ کی خوراک میں کچھ حصہ جو ہے, یہ جو عام طور پہ نٹس کہتے ہیں, بادام کھلایا کرتے تھے بچوں کو, تو یہ بڑے مفید چیز ہیں ایکچولی, یہ جو بادام ہیں, پستے ہیں, یہ ہیزل نٹس, بریزل نٹس, تھوڑی سی مقدار ایک مٹھی بھر روزانہ کھا لیں تو آپ کا جو برا کولیسٹرول اسے کم ہو جاتا ہے, جو اچھا جو اس ڈاکٹر صاحب. اور جی سر, یہ آپ نے یہ نیچرل چیزوں کی بھائی ابھی بات کی ہے, تو یہاں فروٹس میں جو جن میں کافی چینی ہوتی ہے, مثلا ابھی کھجوروں کی بھی بات ہو رہی تھی جو ہم نے ڈرنک دیکھا, تو ان کو بھی کیا یہ بھی مفید ہوتے ہیں, کیا زیادہ کھانا چاہیے ان کو, یا ان کی چینی, ان میں جو چینی ہوتی ہے وہ اس کے مطابق؟ اس میں اصولی بات یہ ہے کہ جو ریفائنڈ شوگرز ہوتی ہیں, ریفائنڈ شوگر سے مراد یہ ہے کہ مثلا شوگر اٹ سیلف ہے, یا کیک, بسکٹ, چاکلیٹ, آئس کریم, یعنی یہ فیزی ڈرنکس, یہ جو فوری طور پہ جو پیک پہ لے جاتے ہیں آپ کی گلوکوز کو, یہ چیزیں جو ہیں یہ جو ہیں ان کا اثر ہوتا ہے جس پہ ڈائبٹیز ہوتی ہے, کیونکہ ان جو آپ کو انسولین سٹورز جو ہیں وہ ختم ہو جاتے ہیں پیک پہ جانے کی وجہ سے, زیادہ انسولین ریلیز ہوتی ہے. لیکن یہ جو فروٹس وغیرہ ہیں یہ سلولی آپ کو گلوکوز دیتے ہیں, تو یہ جتنے بھی آئٹمس آپ کو سلو گلوکوز پرووائڈ کرتے ہیں ان سے کوئی خطرہ نہیں ہے, اب بے شک کھائیں, کوئی حرج نہیں ان کی. تو ڈاکٹر صاحب, آخر میں ہم آپ سے پوچھنا چاہیں گے مختصر طور پر, ظاہر ہے کہ بہت لمبا چوڑا ٹاپک ہے یہ, لیکن علاج کے متعلق کیا ریسرچ آج تک موجود ہے, کیا علاج موجود ہے جن کو یہ ڈائبٹیز ہے ٹائپ 1 یا ٹائپ 2؟ علاج میں اب یہ ہے کہ ایک ہوتا ہے کیوریٹو علاج, جو اس کا کہ ختم ہو جائے بالکل, اس کا کیا علاج ہے. جو ٹائپ 1 ہے اس کا کوئی علاج نہیں ہے, آپ کو انسولین لینی پڑے گی. ٹائپ 2 میں نے کہا, جیسے بتایا کہ اس کا ایک ہی علاج ہے کہ اگر آپ وزن کم کر سکتے ہیں اور اس حد تک کم کریں تو آپ کو ہو سکتا ہے کہ یہ ختم ہو جائے, ایکسرسائز کریں اور خوراک کو صحیح رکھیں. لیکن زیادہ تر اس کا علاج ہوتا ہے کہ وہ کمپلیکیشن سے بچنے کے لیے, کیونکہ زیادہ مقدار میں جب والا جو خون ہے جس میں شوگر کی مقدار زیادہ ہے, خون ساری جسم میں جاتا ہے, جہاں بھی جائے گا وہ نقصان کرے گا, آپ کے برین میں جائے گا, برین ڈیمیج کرتا ہے, ہارٹ میں جائے گا, ہارٹ تو سٹروک کا خطرہ زیادہ ہوتا ہے, ہارٹ اٹیک کا خطرہ زیادہ ہوتا ہے, کڈنیز کو خطرہ زیادہ ہو جاتا ہے, وہ لیک کرنا شروع کر دیتی ہیں پروٹینز کو, اس کی وجہ سے ڈیمیج ہوتا ہے. پھر جو اسکن میں جاتی ہیں تو وہاں پہ پیریفرل نیوروپیتھیز اس کو کہتے ہیں کہ آپ کو درد شروع ہو جاتے ہیں, برننگ پین شروع ہو جاتی ہیں. اور سب سے زیادہ یہ کہ آنکھ کو خطرہ ہوتا ہے, آنکھ میں ریٹینا میں جا کے مائکرو ویسکولر کمپلیکیشن, انسان اندھا ہو سکتا ہے. اس لیے باقاعدگی کے ساتھ چیک اپ آنکھوں کا شوگر والے کو کرنا بڑا ضروری ہوتا ہے. اور اہم بات یہ ہے کہ اپنے شوگر لیول کو کنٹرول رکھے,
دوائیوں کے ذریعے ڈاکٹر جو ہیں آج کل دوائیاں دستیاب ہیں جو کہ اس کو کنٹرول کر سکتی ہیں. اور تو تین چیزیں ہیں, خوراک, ایکسرسائز اور اپنی دوائیاں جو ہیں ریگولر کھائیں تاکہ یہ کنٹرول کریں. اور ایک اہم بات میں یہ کہنا چاہوں کہ بعض لوگ اس کو ڈیلے کرتے ہیں کہ میں نے نہیں دوائی کھانی, جی ابھی میں خوراک سے کام چلا لوں گا یا ابھی میں نے انسولین پہ نہیں جانا. جتنی جلدی دوائی شروع کریں گے, جتنا جلدی کنٹرول کریں گے کمپلیکیشن سے, اتنی زیادہ بچت ہو اور زیادہ پریشانی میں بچیں گے. ڈاکٹر صاحب جزاکم اللہ سنزا. یہ تھے ڈاکٹر طارق محمود, طارق باجوا صاحب ہمارے ساتھ صحت والی سیگمنٹ میں. جزاکم اللہ ڈاکٹر صاحب, السلام علیکم ورحمۃ اللہ. ظافر صاحب, شہزاد صاحب, اگلا سیگمنٹ ہمارا ہے فکر مسیح کا, جس سیگمنٹ میں ہم حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے مختلف مواقع پر, مختلف سیٹنگز میں, مختلف مجالس میں جو فقہ کے لحاظ سے حضور نے ارشاد بیان فرمائے ہیں یا جو فیصلے فرمائے ہیں ان کے متعلق یہ کتاب جو ہے حضور انور عید اللہ تعالیٰ ابن نسل عزیز کی ہدایات کے مطابق اکٹھی کی گئی ہے اور شائع کی گئی ہے. آج جو ہم جس کے متعلق بات کریں گے وہ ہے حضرت مسیح موعود علیہ الصلاۃ والسلام کا طریقہ نماز. گو کہ یہاں پر حضور کے اقوال یا حضور کے فیصلے نہیں ہیں, لیکن حضور کے صحابہ نے جو حضور کو کرتے ہوئے دیکھا, حضور کا کیا طریق تھا, اس کے متعلق یہ جو چیپٹر ہے وہ اس پر مشتمل ہے. تو شہزاد صاحب, اس کے متعلق اگر ہم کچھ پوچھ سکیں. رضا صاحب, حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلاۃ والسلام کو اللہ تعالیٰ نے اس زمانے کا پوری دنیا کے لیے ایک امام مقرر کر کے بھیجا ہوا ہے, اور آپ حکم اور عدل کے طور پر بھی دنیا میں اللہ تعالیٰ نے آپ کو بھیجا ہے. اور جو مسائل, اختلافی مسائل مسلمانوں میں جو پیدا ہو چکے تھے, حضرت مسیح موعود علیہ الصلاۃ والسلام نے, جس طرح آپ نے ابھی کہا ہے کہ اپنے اقوال اور اپنے ارشادات اور اپنے نمونے کے ذریعے ان کا حل بھی پیش فرمایا. مثلا نماز کو لے لیا جائے تو ابھی بھی ہم دیکھتے ہیں کہ بعض لوگ ہیں جو دنیا کے بعض ممالک میں نماز جو پڑھتے ہیں مثلا ہاتھ چھوڑ کے پڑھتے ہیں, بعض ہیں جو ہاتھ باندھ کے پڑھتے ہیں, بعض جو ہے بسم اللہ جو ہے وہ بالجہر پڑھتے ہیں, بعض نہیں پڑھتے. اسی طرح آمین جو ہے ہم سورہ فاتحہ کے بعد جو پڑھتے ہیں وہ بالجہر ہے کہ بالجہر نہیں پڑھنی. تو حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلاۃ والسلام نے ان مسائل کو بھی حل کیا ہے اپنا نمونہ پیش کر کے, اور صحابہ کرام رضی اللہ عنہم نے وہ آپ سے سیکھا, اور پھر وہ جو رواج ہے وہ ہماری جماعت پہ بھی عام ہے. لیکن یہ جو مسائل گو حضرت مسیح موعود علیہ الصلاۃ والسلام نے اپنے نمونے سے تو بہرحال حل کر دیے, لیکن اگر کوئی رفع یدین کرتا تھا صحابہ میں سے تو اس کتاب میں لکھا ہوا کہ حضور منع نہیں کرتے تھے. اگر کوئی آمین, حضور کا اپنا جو طریق تھا کہ وہ آمین بالجہر نہیں پڑھتے تھے, لیکن اگر کوئی کرتا تھا تو منع بھی نہیں کرتے تھے. لیکن حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلاۃ والسلام نے جو باقی برائیاں جو اس سے زیادہ یعنی شدید تھیں, جو مسلمانوں جن کا شکار ہو چکے تھے, ان کو بھی, ان کی بھی اصلاح کی نماز کے ہی سلسلے میں. مثلا کہ نماز دعا پہ بالکل کوئی یقین نہ تھا اس وقت, یہ بھی سوچ تھی کہ دعا محض بس جو اللہ تعالیٰ کر دیتا ہے, جو تقدیر میں ہے, اور اگر آپ نے اس کے ساتھ دعا کر دی ہے تو گویا وہ دعا آپ کی پوری ہو گئی. پھر یہ تھا کہ نماز جو تھی وہ رسمی طور پر پڑھی جاتی تھی, لیکن حضرت مسیح موعود علیہ الصلاۃ والسلام نے ان مسائل کو تو بہرحال حل کیا, لیکن جو نماز کی, صلاۃ کی جو اصل روح اور جو غرض تھی, وہ جو روچ تھی, وہ لوگوں میں دوبارہ اجاگر کی, اور اس نماز کی جو حقیقت ہے وہ لوگوں کو دوبارہ بتائی کہ نماز تو دراصل یہ ہے کہ جو انسان کی روح ہے وہ خدا کے آستانے پہ گر کے اور پگھل جاتی ہے, اور پھر دعا ہوتی ہے. اور اس سے جس طرح ہم پروگرام کے شروع میں بات کر رہے تھے کہ دین کا, مذہب کا بنیادی مقصد یہ ہے کہ انسان جو ہے وہ اللہ تعالیٰ سے ایک تعلق پیدا کرے, اور حضرت مسیح موعود علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا کہ وہ نماز ہی ہے جس سے انسان تعلق پیدا کرتا ہے. اس سلسلے میں میں ایک مختصر سا حضرت مسیح موعود علیہ الصلاۃ والسلام کی تحریرات میں سے کچھ پیش کر دیتا ہوں. حضور فرماتے ہیں, میں پھر تمہیں بتلاتا ہوں کہ اگر خدا تعالیٰ سے سچا تعلق, حقیقی ارتباط قائم کرنا چاہتے ہو تو نماز پر کاربند ہو جاؤ, اور ایسے کاربند بنو کہ تمہارا جسم, نہ تمہاری زبان بلکہ تمہاری روح کے ارادے اور جذبے سب کے سب ہمتن نماز ہو جائیں. اور حضرت مسیح موعود علیہ الصلاۃ والسلام مزید فرماتے ہیں, میں پڑھ دیتا ہوں,
کہ نماز کیا چیز ہے؟ آپ فرماتے ہیں نماز اصل میں رب العزت سے دعا ہے جس کے بغیر انسان زندہ نہیں رہ سکتا اور نہ عافیت اور خوشی کا سامان مل سکتا ہے. جب خدا تعالیٰ اس پر اپنا فضل کرے گا اس وقت اسے حقیقی سرور اور راحت ملے گی. اس وقت سے اس کو نماز میں لذت اور ذوق آنے لگے گا. جس طرح لذیذ غذاؤں کے کھانے سے مزہ آتا ہے اسی طرح پر گریہ اور پکار کی لذت آئے گی اور یہ حالت جو نماز کی ہے پیدا ہو جائے گی. اس سے پہلے جیسے کڑوی دوا کھاتا ہے تاکہ صحت حاصل ہو اسی طرح اس بے ذوقی نماز کو پڑھنا اور دعائیں مانگنا ضروری ہے. تو حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی بعثت کا سب سے بڑا مقصد تو یہی تھا کہ انسان کو اپنے خدا حقیقی سے ملائے. اور حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے نماز کے ذریعے ہی نماز پہ جو یہ تو میں نے صرف ایک اقتباس پیش کیا ہے لیکن اس طرح کے ہزاروں حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے ہیں اس میں نماز کی فلسفی اور اس کی حقیقت بیان کیا ہے. اور سب آپ نے مسلمانوں کے حالات کا ذکر کیا مطلب کہ حضور کے آنے سے پہلے حضور کی بعثت سے پہلے یہی بحثیں چلتی تھیں کہ ہاتھ ادھر رکھنے چاہیے یا ہاتھ یہاں مطلب ظاہری بحثیں تھیں فزیکل بحثیں کہ یہ اس طرح ہونا چاہیے اس طرح ہونا چاہیے یہ حلال ہے وہ حرام ہے حضور کا یہ طریق تھا وہ طریق تھا لیکن جو اصل مغز اصل روح تھی نماز کی یا عبادت کی یا خدا تعالیٰ کے تصور کی خدا تعالیٰ کے وجود کی وہ تو اس زمانے میں تھی نہیں. بالکل بلکہ تاریخ میں بھی ملتا ہے کہ جب بغداد میں جب ہلاکو خان نے حملہ کیا تو اس وقت بھی جو علماء تھے وہ اس بات پہ زیادہ غور و فکر کر رہے تھے کہ آیا کوا حلال ہے کہ نہیں تو وہ ان باتوں میں پڑے ہوئے تھے اور اصل روح جو تھی اسلام کی وہ ان سے گم ہو چکی تھی. اور حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے اس زمانے میں آ کے حکم اور عدل کے طور پر اور امام مہدی کے طور پر اور مسیح موعود کے طور پر ان باتوں کو دوبارہ اجاگر کیا ہے اور اسلام کی جو اصل غرض ہے اور اس کی روح ہے وہ دوبارہ دلوں میں بٹھائی. بہت خوب جزاکم اللہ سنزہ. اور ناظرین جس طرح کہ آپ کو علم ہے حضرت خلیفۃ المسیح الخامس ایدہ اللہ تعالیٰ بن نصر عزیز حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام احادیث حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم اور خاص طور پر اور سب سے اہم قرآن مجید کی تعلیم کو واضح کرتے ہوئے اپنے دروس میں یہ پوری دنیا کو یہ بات بتاتے ہیں کہ یہی وہ چیزیں ہیں جن کی تعلیم اسلام دیتا ہے. یہ اسلام کا وہ مغز ہے یہ اسلام کی وہ تعلیم ہے جو کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دنیا میں آئے اور جو حضور نے قائم کیے. اور یہ ساری جو چیزیں ہیں یہ سارے خطبات یہ سارے دروس اور یہ ساری کتب یہ آپ alislam.org پر جا کر ان سے مستفیض ہو سکتے ہیں ان کو دیکھ سکتے ہیں ان کو پڑھ سکتے ہیں ان کو ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. کتابوں کی جو بات کر رہے ہیں ہم آج جس کتاب کا ہم تعارف کرنے جا رہے ہیں وہ ہے حقائق الفرقان. یہ کتاب بھی ناظرین الاسلام اردو سیکشن میں جو ہے وہ آپ ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں اس کو وہاں پر جا کر پڑھ سکتے ہیں. حقائق الفرقان کے متعلق کچھ خاکسار یہ بتاتا چلے کہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے عاشق صادق حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے پہلے خلیفہ حضرت حکیم مولوی نور الدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ جس طرح کہ آپ کو پتہ ہوگا اور جماعت میں بہت مشہور ہے کہ حضور کو قرآن سے جتنی محبت تھی اور کسی چیز سے کوئی بھی ایسی کتاب اور کوئی ایسی چیز اس دنیا میں نہیں تھی جس سے حضور اتنی محبت کرتے تھے اتنا پیار کرتے تھے جتنا کہ قرآن مجید سے کرتے تھے. حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام خود حضرت خلیفۃ المسیح الاول رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں فرماتے ہیں آپ کی فطرت کو رب جلیل کے کلام سے کمال مناسبت ہے. قرآن کریم کے بے شمار خزائن اس شریف نوجوان کو ودیت کیے گئے ہیں. حضور مزید فرماتے ہیں آپ کو قرآن کریم کے دقائق کے معرفت اور باریک نکات کے استخراج اور فرقان حمید کے حقائق کے خزائن پھیلانے کا عجیب ملکہ حاصل ہے. خود حضرت خلیفۃ المسیح الاول رضی اللہ تعالیٰ عنہ قرآن مجید کے متعلق فرماتے ہیں مجھے قرآن مجید سے بڑھ کر کوئی چیز پیاری نہیں لگتی. ہر ہزاروں کتابیں پڑھی ہیں ان سب میں مجھے خدا کی ہی کتاب پسند آئی ہے. قرآن میری غذا میری تسلی اور اطمینان کا سچا ذریعہ ہے اور میں جب تک اس کو کئی بار مختلف رنگ میں پڑھ نہیں لیتا مجھے آرام اور چین نہیں آتا. ناظرین کرام حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی حضرت خلیفۃ المسیح الاول کے اس عشق کو جو آپ کو قرآن مجید سے تھا
بار بار اپنے دیگر صحابہ کو بھی اس کے متعلق آگاہ کیا، اس کے متعلق فرمایا، حضور فرماتے ہیں، اور یہ پیر سراج الحق صاحب نعمانی یہ انہوں نے تحریر کیا ہے، حضرت اقدس علیہ الصلوۃ والسلام بار بار مجھے فرمایا کرتے تھے کہ حضرت مولوی نور الدین صاحب کی تفسیر قرآن آسمانی تفسیر ہے، صاحبزادہ صاحب ان سے قرآن پڑھا کرو اور ان کے درس قرآن میں بہت بیٹھا کرو اور سنا کرو، اگر تم نے دو تین سپارہ بھی حضرت مولوی صاحب سے سنے یا پڑھے تو تم کو قرآن شریف سمجھنے کا مادہ اور تفسیر کرنے کا ملکہ حاصل ہو جائے گا۔ یہ بات مجھ سے حضرت اقدس علیہ السلام نے شاید 50 مرتبہ کہی ہوگی۔ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی وفات کے بعد حضور انور رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت خلیفۃ المسیح الاول نہ صرف رمضان کے دوران درس القرآن دیا کرتے تھے بلکہ قادیان میں پورے سال کے دوران حضور کی عادت تھی، حضور کا یہ دستور تھا کہ آپ قرآن مجید کا درس دیا کرتے تھے۔ حضرت خلیفۃ المسیح رابع رحمہ اللہ تعالیٰ کے ارشاد کے مطابق یہ تمام جو خطبات اور خطبات جن میں حضور نے مختلف آیات کی تفسیر بیان کی، مختلف رسائل میں سے، مختلف میگزینز میں سے، مختلف نیوز پیپرز میں سے اکٹھی کر کے اس کتابی صورت میں شائع کی گئی ہیں۔ بہت ہی محنت کے ساتھ، بہت ہی پیار اور محبت کے ساتھ ان تمام حوالوں کو، ان تمام تفسیری حوالوں کو اکٹھا کر کے اس کتابی صورت میں شائع کیا گیا ہے۔ اس کو بھی جیسا کہ میں نے پہلے عرض کیا، alislam.org لائبریری سیکشن میں، اردو سیکشن میں آپ جا کر ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں، اس کو پڑھ سکتے ہیں اور اس کو دوسروں کو بھی اس کے متعلق آگاہ کر سکتے ہیں۔ ناظرین کرام، جزاکم اللہ حسن جزا۔ پروگرام نشر رمضان کے ساتھ ہم آج آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے، مکرم و محترم ظافر ملک صاحب اور مکرم و محترم شہزاد احمد صاحب، جزاکم اللہ حسن جزا، آپ نے ہمارے سوالوں کا جواب دیا۔ ناظرین کرام، کل انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔